Alhamdulillahi Rabbil Alameen Was Salatu Was Salam Ala Sayyidil Mursaleen Wa Ala Alihi Wa Sahbihi Ajma'een. اگلا ہمارا سبق ہے سبق نمبر 121 اور اس سبق کا عنوان ہے عربی لغات سے کس طرح استفادہ کیا جائے اس سے پہلے میں آپ کو ایک لطیفہ سنانا چاہتا ہوں تاکہ آپ اس سبق کی اہمیت کو سمجھیں عربی زبان کی اہمیت کو سمجھیں میرے ایک دوست تھے ان کو میں نے کہا کہ آپ عربی سیکھ لیں ہم نے عربی کی کلاسیں شروع کی یہ کوئی 20 سال پرانی بات ہے غالباً 97 کی بات ہوگی تو وہ ہمارے دوست ایسے تھے جنہیں درس دینے کا بڑا شوق تھا اور وہ یہ کہتے تھے کہ میں سورہ فاتحہ کا درس دوں گا میں فلاں سورت کا درس دوں گا تو ان کے اس شوق کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم نے ان کی رجسٹریشن کی اور ان کو کہا کہ آپ باقاعدگی سے ہماری عربی کی کلاس میں آیا کریں تو وہ دو چار اسباق کے بعد وہ غائب ہو گئے اور بڑے ہمارے اچھے اور چاہنے والے دوست تھے اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں عربی کی کوئی ایک اچھی ڈکشنری خریدنا چاہتا ہوں میں نے ان کو ایک دو نام بتائے اور وہ خرید لی انہوں نے تو ایک دن ان کا فون آیا میرے پاس اور کہنے لگے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین میں ڈکشنری میں دیکھنے کی کوشش کر رہا ہوں تو نستعین تو مجھے نہیں مل رہا ہے میں نے کہا کہ آپ نے عربی کا کورس ہی نہیں کیا تو نستعین کو آپ ڈکشنری میں نہیں دیکھ سکتے ہو سکتا ہے کہ اس کے معنی آپ کو ملے ہی نہیں اور جو آدمی عربی زبان کو نہیں جانتا اس کو نستعین کے معنی وہاں مل ہی نہیں سکتے تو اس کے لیے اس کا مادہ عون ہے عین واو نون عین واو نون میں جا کر آپ کو دیکھنا پڑے گا اور جو ہے آنا یعونو سے اور اس کے کئی ابواب ہیں کئی جو ہے ابواب ہیں جیسے آنا یعینو معین اور اسی طرح باب استفعال میں جائیں گے تو آپ کو ملے گا استعانا یستعینو مستعین مستعان استعانت تو استعانا یستعینو یستعینو سے پھر استعینو نستعینو یہ افعال بنتے ہیں یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین یہ اس کا مادہ عین و نون ہے یہ باب استفعال سے ہے نستعین جمع کا صیغہ ہے کہ ہم مدد طلب کرتے ہیں اس کا یہ مفہوم ہے وہ کہنے لگے کہ عربی زبان تو بہت مشکل ہے اب تھوڑے سے وہ کام چور بھی تھے اور دفتری ذمہ داریاں بھی ان کی بہت زیادہ تھیں دفتر سے دیر سے چھوٹتے تھے اس لیے وہ عربی سیکھنے سے محروم رہے پھر ہوا یہ کہ دو تین دن بعد پھر ان کا فون آیا اور کہنے لگے کہ میں ڈھونڈ رہا ہوں مستقیم تو مستقیم نہیں مل رہا ہے مجھے میں نے کہا میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ نستعین کا مادہ عین واو نون ہے وہاں جا کر دیکھئے باب استفعال سے اب یہاں صراط اہدنا صراط المستقیم پہ آپ اٹکے ہوئے ہیں اس کو قوم میں دیکھنا پڑے گا تو قام یقوم قم اور اقام یقیم مقیم اور اسی طرح باب استفعال میں جائیں گے جب آپ تو استقام یستقیم مستقیم مستقم جو ہے مستقیم اسم فاعل ہے
سیدھا جانے والا, جو آدمی بالکل سیدھا چلتا ہے وہ جو ہے اس کو ہم مستقیم کہتے ہیں. تو یہ بعض اوقات راستے بھی بالکل سیدھے چلتے ہیں, بالکل سیدھے چلتے ہیں, اور دل کے راستے تو بالکل صراط مستقیم ہوتے ہیں. اور سیدھے یہ مستقیم راستہ یہ جنت میں آپ کو لے جاتا ہے, پل صراط سے آپ کو بالکل پار کرا دیتا ہے. یہ صراط مستقیم ہے, اور وہ جسر صراط کو بھی یہ تیز پار کرا دیتا ہے. تو اس لیے شاعر نے کہا ہے کہ صاف رستہ ہے چلے آؤ سوئے دید و دل, عقل کی راہ سے آؤ گے تو پھیرا ہوگا. تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں, ناظرون سامعین, یہ سبق نمبر 121 ہے, اور اس کا عنوان ہے عربی لغت سے استفادہ کیسے کیا جائے. تو لغات کو عربی میں موجم بھی کہتے ہیں, اور عربی کی جو لغات یا موجمات یا قوامیس ہیں, قاموس ہیں, اس کے ڈکشنریز ہیں, وہ دو قسم کی ہوتی ہیں. اور پہلے میں مادے کے پہلے حروف کا لحاظ رکھا جاتا ہے, اور دوسری ڈکشنریوں میں مادے کے آخری حروف کا لحاظ رکھا جاتا ہے. فرض کیجئے آپ لغت میں علامت ان کو دیکھنا چاہیے, علامہ, جیسے آپ کہتے ہیں علامہ اقبال, علامہ, تو علامتن, علامہ اقبال نہ کہیے, علامہ اقبال, یعنی اس میں مبالغہ ہے, بہت بڑے عالم کو علامہ کہتے ہیں. علامہ اور چیز ہے, علامہ تو نشانی کو, کلو کو, دلیل کو علامت کہتے ہیں, علامت اور چیز ہے علامہ اقبال. تو اب اس کے معنی کو دیکھنا ہے ڈکشنری میں آپ کو. تو بعض ڈکشنریاں ایسی ہوتی ہیں جو حروف تہجی سے شروع ہوتی ہیں, عین سے پہلے, عین کے تمام حروف عین سے شروع, یعنی الف سے شروع ہونے والے, پھر با سے, پھر تا سے, اور پھر سا سے, اور پھر جیم سے, وغیرہ وغیرہ. تو علامہ کو دیکھنے کے لیے پہلے آپ عین میں جائیں گے, پھر اس کے بعد لام میں جائیں گے, اور اس کے بعد پھر میم میں جائیں گے. یہ ترتیب ہوتی ہے, یعنی پہلے فا کلمے کو دیکھیں گے, پھر لام کلمے کو دیکھیں گے, اور پھر درمیانی عین کلمے کو دیکھیں گے, لام کلمے کو دیکھیں گے, فا اعلیٰ کے وزن پر, فا کلمہ, عین کلمہ, لام کلمہ. تو علامہ کو دیکھنے کے پہلے لیے عین میں, پھر لام میں, پھر اور میم. تو اب اس کے بعد دوسری قسم کی ڈکشنریاں وہ ہوتی ہیں جس میں مادے کے آخری حرف کا اعتبار کیا جاتا ہے. یعنی علامہ کو دیکھنے کے لیے اس کا مادہ کیا ہے, عین لام میم, علم اس کا مادہ ہے, پہلے آپ کو میم میں دیکھنا پڑے گا, پھر عین میں دیکھنا پڑے گا, پھر لام میں دیکھنا پڑے گا. یعنی تیسرے حرف کو پہلے دیکھیں, پھر پہلے حرف کو, اور پھر دوسرے حرف کو. تو عربی زبان کی جو مشہور لغات ہیں, جیسے یہ المنجد ہے, مصباح اللغات ہے, المصباح المنیر ہے, مختار الصحا ہے, ان لغات میں, ان ڈکشنریوں میں یہ ترتیب ہے, پہلے عین, پھر لام, اور پھر می. اسی طرح اردو کی ایک بہت اچھی جو ڈکشنری ہے وہ القاموس الوحید ہے, مولانا وحید الدین قاسمی کیرانوی کی بہت اچھی لغت ہے القاموس الوحید. یہ بھی بالکل پہلے عین, پھر لام, اور پھر میم, اسی ترتیب سے پہلے حرف کو, درمیانی حرف کو, آخری حرف کو, سلسلہ وار حروف تہجی کے اعتبار سے آپ دیکھتے ہیں. اس کے برخلاف جو دوسری قسم کی ڈکشنریاں ہیں, اس میں القاموس المحیط ہے, لسان العرب ہے. اب اس کے لیے مثال کے طور پر
مثال کے طور پر آپ کو پہلے علامہ کو دیکھنے کے لیے میم میں جانا پڑے گا, پھر عین میں جائیں گے اور پھر لام میں جائیں گے. تو اسی طرح ایک اور فرق ہے ان ڈکشنریوں کے اندر, اور وہ فرق یہ ہے کہ یہ واؤ کو اور عین کو ایک ہی باب میں رکھا گیا ہے یہاں پر, یعنی دعا یدعو ادعو اور حدا یہدی اہدی کو ایک ہی ساتھ رکھا گیا ہے. اب جو اہم بات ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ ان ڈکشنریوں میں اب واب کی کچھ علامتیں ہوتی ہیں, اور وہ علامتیں دو قسم سے ظاہر کی جاتی ہیں. اب یہ آپ کو معلوم کرنا ہے کہ فرض کیجئے نزلہ ہے تو یہ باب نصرہ سے ہے یا دربہ سے ہے یا کرومہ سے ہے یا حسیبہ سے ہے, یہ معلوم کرنا ہے آپ کو. تو ہر ڈکشنری دو میں سے ایک طریقے کو اختیار کرتی ہے, اور اس طرح وہ بتاتی ہے کہ اس باب سے اس لفظ کے یہ معنی ہے, اور دوسرے باب سے اس کے یہ معنی ہے, اور تیسرے باب سے اس کے یہ معنی. تو چلیے اس کو ہم ایک مثال سے سمجھاتے ہیں. ایک فعل ہے نزل ينزل انزل, نزل ينزل انزل. تو وہ کرتے یہ ہیں ڈکشنری میں, پہلی قسم کی ڈکشنریوں میں نزلہ لکھتے ہیں, نزلہ کے تینوں حروف پر صبر لگاتے ہیں ن ز ل, اور بریکٹ میں ذات لکھ دیں گے تو آپ فوراً سمجھ جائیں گے نزل ينزل انزل یہ باب دربا سے. قوسین میں بریکٹس میں ذات لکھ دے دیں گے, ذات کا مطلب ہے یہ باب دربا سے ہے, اور نون لکھ دیں گے تو سمجھ جائیے کہ یہ باب نصرہ سے, کاف لکھ دیں گے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ یہ باب کرومہ سے ہے. تو یہ ایک طریقہ ہے, اور فعل ماضی کو پورے اس کے اوپر اعراب لگا دیتے ہیں. تو یہ مخففات کیا ہیں؟ تو باب فتح کے لیے فا بریکٹ میں لکھا جاتا ہے, دربا کے لیے زاد رکھا جاتا ہے, نصرہ کے لیے نون لکھا جاتا ہے, سمیہ کے لیے بریکٹ میں سیم لکھا جاتا ہے, حسیبہ کے لیے ہا لکھا جاتا ہے, اور کرومہ کے لیے بریکٹ میں قوسین میں کاف لکھا جاتا ہے. دوسرا اس کا طریقہ یہ ہے کہ سین سمیعہ اور نون نصرہ کے بجائے وہ کرتے یہ ہیں کہ ایک لکیر کھینچتے ہیں اور اس کے اوپر زبر یا پیش یا زیر لکھ دیتے ہیں. تو اسی نزلہ کے لیے کیا کریں گے, وہ نزلہ پہلے لکھیں گے, نون پہ زبر, زا پہ زبر, لام پہ زبر, بریکٹ میں ایک لکیر کھینچ کر اس کے نیچے زیر کھینچ دیں گے, زیر لکھیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ باب ضرب ہے نزل ينزل انزل. تو اس سے خود بخود باب واضح ہو جائے گا. جیسے وقع کے اوپر بریکٹ میں لکیر کے اوپر زبر لکھتے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے یہ وقع یقع قا یہ باب فتح یفتح افتح سے ہے. کتبہ لکھیں گے اس کے بعد بریکٹ میں لکیر کے اوپر پیش لکھیں گے, سمجھ جائیے کہ یہ باب نصرہ ہے, نصرہ ینصر انصر. ولیہ کے آگے زیر لگا دیں گے اور یہ کا مطلب ہے کہ یہ باب حسیبہ سے ہے, ولیہ یلی لی. اور بخیلہ کے اوپر زبر لگا دیں گے بریکٹ کے اندر, بخیلہ یبخل ابخل. اور حسنہ کے آگے پیش لکھ دیں گے بریکٹ میں, اس کا مطلب ہوگا کہ یہ کرم یکرم اکرم کے وزن پر ہے, اور حسنہ یحسن احسن ہے. اور نزلہ کے آگے زیر لگا دیں گے, آپ سمجھ جائیے کہ یہ باب دربہ ہے, دربہ یدرب ادرب. تو یہ باب تھا باب نمبر 20, اور یہ بڑا اہم باب تھا. اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ڈکشنری کس طرح دیکھی جائے,
باپ کا تعین کس طرح کیا جائے اور باپ کی علامتیں کیا ہیں. اور خلاصہ اس کا یہی ہے, ڈکشنری میں پہلے آپ کو مادے کو دیکھنا پڑے گا اور پھر دیکھیں گے ڈکشنری جو ہے وہ حروف تہجی کے اعتبار سے ہے, الف ان با ان تا ان صاف, یا پھر آخری حرف سے شروع کرتی ہے وہ. اور اس کے بعد پھر دیکھیے کہ اس میں علامتیں زیر زبر پیش کی ہیں یا پھر نون کے لیے نصرہ اور دربہ کے لیے داد, سمیہ کے لیے سین, کرمہ کے لیے کاف, حسیبہ کے لیے ہا, یا فتح کے لیے فا لکھا گیا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.